گودی میں لے کے بیٹھی ہیں زہرا سرے حسین، زخمی ہے ماں کے ہاتھوں کہ جیسا سرے حسین، گودی میں لے کے بیٹھی ہیں زہرا سرے حسین۔ ایک ماں دہائی دیتی رہی اور نہیں نے، ایک ماں دہائی دیتی رہی اور سے باندھا سرے حسین، گودی میں لے کے بیٹھی ہیں زہرا سرے حسین۔